حکومت نے ملتان روڈ کی توسیع کرنے کا فیصلہ کر لیا، اراضی ایکوائر کرنے کے لیے نوٹیفیکیشن جاری، کاپی لاہور نیوز نے حاصل کر لی، عمران ملک کی رپورٹ دیکھیے۔ ملتان روڈ کی توسیع، نون لیگ کا دور حکومت کا آخری منصوبہ، بزدار سرکار مکمل کرنے کے لیے تیار۔ ضلع انتظامیہ نے ملتان روڈ توسیع منصوبے کے لیے 186 کنال اراضی اکوائر کرنے کے لیے سیکشن 6 کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ گزٹ نوٹیفیکیشن کی کاپی لاہور نیوز نے حاصل کر لی۔ ڈی سی کمرشل ریٹ کے مطابق اراضی کی لاگت کا تخمینہ 2,57 کروڑ روپے لگایا گیا ہے۔ موضع شاہپور سے 41 کنال، موضع کانجرا سے 51، موضع چنگ بنجگراج سے 78، موضع مولن مال سے 12 کنال، جبکہ امار کورٹ سے 137 اسکوئر فٹ زمین خریدی جائے گی۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے خرید و فروخت کا گزٹ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ کمشنر لاہور ڈاکٹر مجتبیٰ پراچا نے گزٹ نوٹیفیکیشن کی سمری این ایچ اے کو بھجوا دی۔ جائیدادوں کی خرید و فروخت کے لیے پیسوں کی ادائیگی این ایچ اے کرے گا۔ ادھر این ایچ اے نے منصوبہ 4 لین کے بجائے 3 لین کر دیا۔ ملتان توسیع منصوبے کے لیے روڈ کے دائیں بائیں 80 کمرشل فیکٹریوں سے زمین کی خرید و فروخت کی جائے گی۔ کیمرہ مین ساجد الیاس کے ساتھ عمران ملک، لاہور نیوز۔